اردو اخبارات کی اہم سرخیوں پر ایک خاص نظر۔ سید الطاف بخاری نے نئی دلی پر زور دیا کہ وہ جموں کشمیر کے لوگوں کی پرامن مانگوں کو پورا کرے۔ پانچ مقامی لشکر ملیٹنٹ جان بحق، دو رہائشی مکان زمین بوس۔ پونچھ این آئی اے نے زیر حراست دہشت گردی جائیدادیں قرق کی، یو این آئی۔ جموں کشمیر انتظامیہ 17,000 پی ایم اے وائی جی ایل بے زمین قبائلی مستفیدین کو پانچ مرلہ زمین فراہم کرے گی۔ تمام قبائلی برادریوں کے حقوق اور قواعد کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے، ایل جی منوج سہنا۔ جموں کشمیر کا عوام امن، ترقی، خوشحالی اور بہتر مستقبل کا ضامن، ملک دشمنی ناقابل قبول۔ رجوری میں سومو گاڑی گہری کھائی میں جا گری، حادثے میں دو افراد لکمایا جل، چھ افراد زخمی ہوئے ہیں۔ کلگام تصادم، فوج اور پولیس کی مشترکہ پریس کانفرنس، ہم آئندہ بھی مزید کامیابیوں کی امید کرتے ہیں، ڈی آئی جی جنوبی کشمیر۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سہنا جی ایم سی کا دورہ کیا، ڈوڈا سڑک حادثہ میں زخمیوں کی عیادت کی۔ اسرائیل حماس جنگ میں عام شہریوں کی ہلاکت پر وزیر اعظم برہم، موجودہ دور میں عام انسان کا خون بہانا کسی بھی مہذب دنیا کے لیے قابل قبول نہیں، مودی۔ وادی کشمیر میں سردی کی شدت برقرار، موسم 26 نومبر تک مجموعی طور پر خشک رہنے کا امکان، محکمہ موسمیات۔ سید الطاف بخاری نے نئی دلی پر زور دیا کہ وہ جموں کشمیر کے لوگوں کی پرامن مانگوں کو پورا کرے۔ نوکریوں اور پاسپورٹوں کی تصدیق غیر ضروری بنیادوں پر رکاوٹ نہ بننے کے لیے وزیر اعظم سے رحالت کی اپیل کی ہے۔ وادی کشمیر میں سردی کی شدت برقرار، موسم 26 نومبر تک مجموعی طور پر خشک رہنے کا امکان، محکمہ موسمیات نے بتایا ہے۔ جموں کشمیر کے مختلف علاقوں میں ڈینگو بیماری کا پھیلاؤ جاری، 17 سالہ دوشیزہ بخار میں مبتلا ہونے کے بعد زندگی کی جنگ ہار گئی۔ ہندوستان کو عالمی سپر پاور اور خود انحصار بنانے کا خواب صرف بی جے پی ہی پورا کر سکتی ہے، گڈکری۔ جموں کشمیر میں جمہوریت پر بھاجپا حکومت کا حملہ، سدھوترا، بی جے پی لوگوں کے جمہوری حقوق سے انکار کر رہی ہے، رتن لال۔ بھائی چارے کو باہر سے کم، اندرونی سازشوں سے زیادہ خطرہ، عاشق، سماج سے منشیات کی وبا کا خاتمہ کے لیے جنگ سطح پر اقدامات اٹھانے کی ضرورت۔ بھاجپا معاشرے کے آخری فرد کو بااختیار بنانے کے لیے پرعزم، سلا تھپا۔